أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى آلك وأصحابك يا نور الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله صلى الله على محمد. جی آر کی حدیث پاک، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال فعل رسول مضاف اور اللہ اسم جلالت مضاف لے، مضاف اور مضاف لے ہو کر قال کا، یہ قال کا فائل بن جائے گا. لا تاب القائمہ، لا نفی تاب الفعل ہے، اور قائمون یہ حالت نصبی اس کا مفعول ہے، اور فائل اس کے اندر ہوا نکالیں گے. فعل فائل مفعول مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو گیا. لا تاب القائمہ، کھڑے ہو کر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پیشاب کرنے سے منع فرمایا ہے. کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے منع فرمایا ہے. آج کل آپ ایئرپورٹ میں چلے جائیں تو وہاں پر سسٹم ہی کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کا سسٹم ہوتا ہے، تو سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے منع فرمایا ہے. تو آج کل جو ہمارا پینٹیں جو استعمال ہوتی ہیں، پینٹ پہننا بالکل گناہ نہیں ہے، پہن سکتے ہیں، لیکن پیشاب بیٹھ کر کیا جائے. اور ہاں، وہ پینٹ جو اسٹیچ پینٹ جس کے اندر آپ کی ہر شے نمایاں ہوتی ہے، وہ پہننے سے شریعت نے سختی سے منع کیا ہے، کیونکہ مقصد جو ہے آپ کے جسم کو ڈھانپنا ہے. تو جب آپ وہ پہنتے ہیں تو اس میں آپ کی ہر شے نمایاں ہوتی ہے، اور جس کی وجہ سے وہ ممانعت ہے، منع ہے. اور کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے منع اس لیے کیا گیا ہے کہ آپ جب پیشاب کرتے ہیں تو اس وقت آپ کے زپ کھول کر آپ پیشاب کریں گے، تو اس صورت میں آپ کے طرف جو پینٹ میں وہاں پر پیشاب کی چھینٹیں پڑتی ہیں. اور سرکار علیہ السلام فرمایا، عام طور پر عذاب قبر کا پیشاب سے چھینٹوں کی وجہ سے ہوتا ہے، جو پیشاب کی چھینٹوں سے نہیں بچتے عام طور پر عذاب قبر اس کی وجہ سے ہوتا ہے. یہ بخاری مسلم کی حدیث ہے، انشاءاللہ وہ بھی وقت آئے گا تو آپ کو بتائیں گے. تو اس لیے فرمایا کہ اس میں کھڑے ہو کر پھر پیشاب کی چھینٹیں پڑ جاتی ہیں، اس لیے فرمایا کھڑے ہو کر پیشاب نہ کیا جائے، منع فرمایا. ہاں، الا کوئی بیماری ہو کہ جو نہ اس صورت میں ایک مجبوری معذور کی حالت میں ہو، اگر تندرست ہیں تو بیٹھ کر پیشاب کریں، کھڑے ہو کر آقا علیہ السلام نے منع فرمایا ہے. اس حدیث پر عمل کریں، اور آپ اس کو شیئر کریں گے، کوئی بھی اس پر عمل کرے گا تو وہ میرے لیے اور آپ کے لیے بخشش کا ذریعہ بنے گا. یہ ہمارے نوجوانوں لڑکوں کے لیے ہے، تاکہ وہ اس حدیث پر عمل کریں، کھڑے ہو کر پیشاب نہ کریں. اسکول کالج میں، عمومی یونیورسٹیوں میں اکثر طلباء یہی کرتے ہیں، تو اس لیے اجتناب کریں. آپ ان کو یہ سینڈ کریں تاکہ اس حدیث پر وہ عمل کر لیں گے، تو یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بخشش کا ذریعہ بنے گا. صلی اللہ علی محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.